اور اب کچھ عالمی خبروں میں جانیے کہ ایران کے مقتول جنرل قاسم سلیمانی کی صاحبزادی زینب سلیمانی کی حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل سید حسن نصر اللہ سے ملاقات ہوئی۔ بغداد میں امریکی کارروائی کے دوران شہید ہونے والے ایرانی جنرل قاسم سلیمانی کی صاحبزادی زینب سلیمان نے لبنانی حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل حسن نصر اللہ سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران حسن نصر اللہ کا کہنا تھا کہ جنرل قاسم سلیمانی کی زندگی کا خاتمہ شہادت جیسے عظیم رتبے کے ساتھ ہوا۔ زینب سلیمانی نے اپنے والد کو خراج عقیدت پیش کیے جانے کی تقریب میں شرکت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ دشمن مسلمان نوجوانوں کو بے خوف اور حوصلہ مند دیکھنا نہیں چاہتے، لیکن مسلمان اپنے مقصد سے کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔